اتنے عرصے کے بعد بڑھاپے کا بیٹا حضرت خلیل کو ملا. پہلے حکم ہوا وادی عزیز ذرا میں چھوڑا ہو, چھوڑا ہے. اب بچہ 8 سال کا ہوا یا ایک روایت میں 13 سال کا ہوا, اب حکم نامہ جاؤ بیٹے کو ملو. مالک کھلونے لے جاؤں, کہا نہیں ایک چھری لے جاؤ ایک رسی لے جاؤ. حضرت خلیل اللہ چھری لیتے ہیں رسی لیتے ہیں اور وہاں سے فلسطین سے سفر کرتے ہوئے مکہ المکرمہ میں یہاں پہنچتے ہیں اور اپنی زوجہ سے ملتے ہیں, بچے کا ماتھا چومتے ہیں. حضرت خلیل اللہ اپنے بیٹے کو ساتھ لے کے منا کی وادی کی طرف چلنے لگے. اب وادی منا میں باپ اور بیٹا پہنچتے ہیں. کالا یا بنیا, کہا اے میرے بیٹے میں تجھے ذبح کرنے کا خواب دیکھا ہے. فانظر مازا ترا, اب تو بتا تیری رائے کیا ہے. باپ بیٹے کو بھی شامل کرنا چاہتا ہے اس کار خیر میں, رب کے حکم کی تعمیل میں. آج اگر باپ یہ کہے تو بیٹا کیا کہے گا, باپ ہو صفاق ہو کیا بولتے ہو, توازن عقلی تو ٹھیک ہے, لیکن یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی. سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. کہا اے بیٹے اب تو بتا تیری رائے کیا ہے. اب بیٹا خاموش ہو جاتا, اس کی خاموشی بھی رضا ہوتی. السکوت من الرضا, کہتے ہیں خاموشی بھی رضا ہوتی ہے. لیکن بچے نے جو جواب دیا, ذرا قرآن کے لفظوں میں سنیے. قال یا آباتے, اے میرے ابو, جب تحائف دے رہا ہو باپ بیٹے کو, جب بیٹے کا ماتھا چوم رہا ہو باپ, جب بیٹے کو باہوں میں سمیٹ رہا ہو, جب پیار بھری مست نگاہوں سے دیکھ رہا ہو, اس وقت تو بیٹا کہے میرے ابو بڑی بات ہوتی ہے, لیکن باپ اسے ذبح کرنے کی بات کر رہا ہے, اس مرحلے بیٹا کیا کہہ رہا ہے, یا آباتے, اے میرے ابو. اللہ اکبر, یہ نہیں کہتا ہے میرے ابو یہ نہ کریے گا, کس طرح آپ مجھے ذبح کریں گے. باپ نے کہا میں ذبح کرنا چاہتا ہوں. بیٹا یہ بھی کہہ سکتا یا ابا تذبح, ہاں ابو مجھے ذبح کر لیجئے. ذبح کے جواب میں ذبح یہ کامل جواب تھا, لیکن بیٹے نے کامل نہیں اکمل جواب دیا. باپ نے کہا میں ذبح کرنا چاہتا ہوں, بیٹے نے یہ نہیں کہا ہاں ذبح کر لیجئے. بیٹے نے کہا ذبح کیا ہے, یا ابا تفعل ما تومر, ابو ذبح کیا ہے, جو بھی کرنا ہے کرو, میرے بدن کو آگ لگانی ہے پھر بھی حاضر ہوں, ٹکڑے کرنے ہیں پھر بھی حاضر ہوں. اللہ اکبر, یا ابا تفعل ما تومر, اے میرے باپ جو بھی حکم ہے رب کا دیر نہ کیجئے. رہی بات میری, مشکل تو بڑا کام ہے, لیکن ستاجدونی انشاء اللہ من الصابرین, آپ دیکھیں گے تڑپوں گا بھی نہیں, صبر کر کے دکھاؤں گا. اللہ اکبر, باپ اور بیٹے نے منا کی وادی میں یہ بات طے کر دی. دونوں جب راضی ہو گئے, کس بات پہ راضی ہو گئے, باپ بیٹا بیٹھے تھے دفتر میں, یہ فلاں کوٹھی خرید لیں اس پہ راضی ہو گئے, فلاں ماڈل گاڑی کا خرید لیں, باپ بیٹا اس پہ راضی ہو گئے, نہیں, باپ ذبح کرنے پہ راضی ہو گیا, پتر ذبح ہونے پہ راضی ہو گیا. باپ نے بیٹے کو پیشانی کے بل لٹایا کہ بیٹے کا منمونہ چہرہ میرے سامنے نہ ہو, رسی ساتھ لی تھی, کہا ابا جان مجھے باندھ لیجئے, کہیں ایسا نہ ہو کہ میں تڑپوں اور میرے تڑپنے کی وجہ سے آپ کو تعمیل حکم الہی کرتے ہوئے دیر ہو جائے. اور پھر کہا کہ اپنی آنکھوں پہ بھی پٹی باندھ لیں, کہیں میرا چہرہ آپ کے تعمیل حکم میں رکاوٹ نہ بن جائے. آنکھوں پہ حضرت خلیل پٹی باندھ رہے ہیں اور بیٹے کے ہاتھوں کو بازوؤں کو اور ٹانگوں کو رسیوں سے جکڑ دیا گیا. باپ نے ہاتھ میں چھری پکڑی تو حضرت اسماعیل بولے ابا جان رکیے. کیا ہوا؟ کہا میری رسیاں کھول دیں. بیٹا کیوں؟ کہا کل کا مورخ یہ نہ لکھے, باپ ذبح کرنا چاہتا تھا بیٹا ہونا نہیں چاہتا تھا, باپ نے باندھ کے کیا, کھول دے رسیاں نہیں تڑپوں گا. اللہ اکبر, رسیاں کھول دی گئیں. حضرت خلیل نے بدستور آنکھوں پہ پٹی باندھی ہے اور بیٹے کو لٹایا. قرآن نے اس منظر کو بیان کیا, ہاتھ میں چھری پکڑی بیٹے کی گردن پہ رکھی, تیز چھری تھی دھار دھار اور گردن نازک ریشم سے بھی نازک, چھری کے لگتے ہی کٹ جاتی نازک گردن. لیکن حضرت خلیل نے پورا زور دے کر کے چھری کو پوری قوت کے ساتھ پھیرا, لیکن ایک بال بھی نہیں کٹا. بڑی حیرت ہوئی, یہ کیا ہوا, ساتھ پڑے پتھر پہ چھری کو مارتے ہوگا, لے ما تخت یا سکین, اے چھری کاٹتی کیوں نہیں. چھری نے آواز دی, خلیل مجھے کاٹنے کا کہتا ہے, جلیل کہتا ہے خبردار ایک بال بھی کاٹا تو. دوبارہ استغفار پڑا,
اور چھری کا کونا حلق پہ رکھ کے پورا وزن اس کے اوپر ڈال دیا۔ گلا کٹ گیا، خون بہنے لگا۔ حضرت خلیل اللہ دل ہی دل میں شکر بجا لا رہے ہیں کہ اتنا بڑا کام تھا بیٹے کو ذبح کرنے کا، شکر ہے رب کے حکم پہ میں وہ کر گزرا، لیکن بیٹا ذبح کیا ہے بدن کپ کپا رہا ہے۔ فوراً آنکھوں سے پٹی کھولی اور دیکھا کہ بیٹا ذبح نہیں ہوا، دمبا ذبح ہوا ہے۔ بیٹا پاس کھڑا مسکرا رہا ہے اور حضرت جبریل امین بھی پاس کھڑے ہیں۔ تو حضرت خلیل اللہ کی زبان سے بے ساختہ نکلا اللہ اکبر، تو حضرت اسماعیل نے کہا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، تو جبریل مسکرا کے بولے اللہ اکبر وللہ الحمد۔ کہا ابراہیم قیامت تک تمہاری قربانی بھی باقی رکھیں گے، زبانوں سے نکلے جملے بھی باقی رکھیں گے۔